ریاست جموں و کشمیر جنت ارضی کہلاتی ہے، جہاں پر گلمرگ خاص طور پر سیاحوں کی دلچسپی اور توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ ان دنوں کشمیر کے اس مشہور سیاحتی مقام گلمرگ میں برف باری کے باعث سیاح گھر واپسی کا نام تک نہیں لے رہے ہیں۔ سیاحوں کا ماننا ہے کہ زمین کے کسی بھی کونے میں رہ رہے انسان کو زندگی میں ایک بار گلمرگ کی برفیلی وادیوں سے ضرور لطف اندوز ہونا چاہیے۔ گلمرگ ہیون ہے ارتھ پہ، جیسا سبھی لوگ کہتے ہیں، اور اٹس بیوٹیفل۔ آج پریڈکشن ہے کہ سنو فال ہو جائے گی، وی آر لکی تو ڈیفینیٹلی وی ول گیٹ دا سنو فال، بٹ اسٹل وداؤٹ ایون سنو فال اٹ از بیوٹیفل۔ یہاں کی چھتوں سے ٹنگی برف کی بے رنگ کلمیں سیاحوں کو قدرتی حسن کے ہزار رنگ دکھاتی ہیں۔ ای ٹی وی بھارت کے لیے بارہ ملا سے عاشق سلام کی خاص رپورٹ۔